नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर बिका नस्ताईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह अबसा करेंगे। ठीक है, अबसा यानी तेवरी चढ़ाना, यानी फ्राउनिंग करना, अबसा। ठीक है, अब इसके पीछे एक वाक्य है, पहले मैं वो बता देती हूँ ताकि समझने में आसानी हो। ठीक है, फिर हम लोग वर्ड टू वर्ड देखेंगे इंशाल्लाह। पहले हम लोग समझ लेंगे कि जो सूरह का लब्बो लबाब क्या है, यानी इसके क्या ये है अबसा में। अबसा जो है अब्दुल्ला बिन उम्मे मख्तूम, अब्दुल्ला बिन उम्मे मख्तूम जो एक सहाबी थे, वो नाबीना थे, यानी कि वो ब्लाइंड थे, अंधे थे। तो अब्दुल्ला बिन उम्मे मख्तूम जो थे, वो साहबी जो थे, बहुत ज्यादा दीन की तरफ उनकी रग़बत थी। तो वो एक दिन भागते हुए आए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, वो कुफारे मक्का को बैठ के तालीम दे रहे थे या तबलीग कर रहे थे या तालीम दे रहे थे। तो अचानक में जब हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मख्तूम आए और मुझे सिखाओ कोई चीज करके पूछने लगे बता के। अब उनको तो नजर आता नहीं था, वो तो नाबीना थे, उनको नहीं पता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मसरूफ है और वो कुफारे मक्का को तालीम दे रहे हैं। तो पूछने लगे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मुंह फेर लिया, चेहरा बनाया और ऐसे तेवड़ी चढ़ाई, यानी ये और अपना मुंह फेर लिया। तो जब वो उनको और सिखाते ही रहे काफिरों को जो थे, कुफारे मक्का जो उधर थे बैठे हुए थे, उनको सिखाते ही रहे। और फिर जब वो चले गए तो ये सूरह नाजिल हुई अबसा। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो कि दौड़ता हुआ आया सीखने के लिए, उसके दिल में रग़बत लेके, वो जो सीखता नफा होता, उसको नसीहत हासिल करता, उसके नफ्स को पाक करता वो, और वो नसीहत हासिल करता, और तुमने उससे मुंह फेर लिया और उनको सिखाने लगा जो वस्तगना है, जिनको कोई फिक्र नहीं, जिनको कोई पढ़ी भी नहीं है, हो सकता है वो तुम्हारे तालीम के बाद कुछ उस पर अमल भी ना करे। तो वो जो अपने दिल में रग़बत लेके और सीखने की तलब लेके आया था तुम्हारे पास, तो तुमने उससे मुंह फेर लिया और तुम उन काफिरों को सिखाने लग गए जिन्हें पढ़ी भी नहीं है, तुम जबरदस्ती उनको बिठा के सिखा रहे हो। और वो जो दौड़ता हुआ तुम्हारे पास आया सीखने के लिए, तो इससे हमें भी पता चलता है कि हम भी जो शागिर्द या शागिर्दा जो ज्यादा दीन की तालीब हो, तो उस पर ज्यादा तवज्जो दे, है ना। और दूसरा कि फिर अब तुमने, अगर ये लोग जो काफिर है, ये नहीं अगर हमारे राह पे या कुरान मजीद पे अमल करते, अगर ये नहीं भी, तो तुम्हारी पकड़ना होती, है ना। हमने तुम्हें ना पकड़ा होता, उसका जिम्मेदार नहीं ठहराते तुमको कि तुमने तालीम दी और वो लोग के तो उस पर अमल नहीं करे। तो तुम्हें जो शौक से आया था दौड़ता, तो उसको तुमको चाहिए था कि उसे तुम जवाब सा, तुमने क्यों उनको देख करके मुंह फेरा। तो ये आयत नाजिल अबसा, यानी फ्राउनिंग करना, मुंह फेरना, मुंह बनाना, इस तरह से। अब फिर अल्लाह ताला ने फरमाए कि उसमें फिर आखिर बाद में ये है कि अल्लाह ताला ने किस तरह, अल्लाह ताला फरमाते कि हमने तुम्हारी तख्लीक एक नुत्फे से की, पानी नुत्फे से की तुम्हारे पर तुम्हारी तख्लीक, और किस तरह से फिर हमने तुम्हें ठीक ठीक बनाया, तुम्हारी तकदीर लिखी हमने, है ना। और फिर जो तुम्हारे लिए खाने का इंतजाम किया कि ऐसी जमीनें थी बंजर, उस पे हमने आसमान से पानी भेजा, फिर वो जमीन को फाड़ा, फिर उसमें से तुम्हें अनाज उगा के दिया, है ना। किस तरह से हमने तुम्हें, अच्छा दूसरा के उसमें से तुम्हें फिर अंगूर है, फिर गल्ला है राशन तुम्हारा, और तरकारी है, जैतून है, खजूर है, ये सारी चीजें तुम्हें मुहैया की। और जो है फिर तुम्हें, फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुछ चेहरे आखिरत में उस दिन जब माँ बेटे को देख के भागेगी, भाई देख के भागेगा, सारे बाप देख के भागेंगे, सारे लोग एक दूसरे को देख के भागेंगे, सबको फिक्र लगी होगी। वो दिन ऐसा होगा आखिरत का वो दिन हर एक को देख के भागेगा। आज हम उनके लिए भाग रहे हैं, अल्लाह ताला को छोड़ के, हम जिनके अल्लाह ताला को छोड़ के जिनके पीछे भाग रहे हैं आज हम लोग, वो लोगों को देख के हम एक दूसरे को भागेंगे फिक्र में। उस दिन की फिक्र इतनी बुरी लगी होगी सबको। अब फिर कुछ चेहरे तो इतने खुश और ऐसे रहेंगे कि चमकते हुए रहेंगे उस दिन, बहुत से चेहरे,
जो जन्नत में जाने वाला ऑफ कोर्स वो लोग किनके चेहरे जन्नत में जाने वालों के खुशियों से वो लोग चहक रहेंगे, उनके चेहरे चमक रहेंगे। और देखो एक चीज और है कि ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया ना कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप आखिरत में अपनी उम्मत की बाद की उम्मत को कैसे पहचानेंगे? जो आपके सामने जाहिरी उम्मत है वो नहीं, आपके बाद जो आप जन्नतुल फिरदौस में तशरीफ ले जाएंगे, फिर जो आएंगी उम्मत उसको कैसे पहचानोगे आप? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनके चेहरे वुजू की वजह से चौधरी के चांद की तरह चमकते होंगे। तो हमारा वुजू कैसा रहना चाहिए, है ना? तो जो वुजू पहले दुरुस्त करे, देखे कि वुजू सही कर रहे हैं कि नहीं हम लोग, वुजू में क्या पढ़ते, वुजू से पहले क्या पढ़ते, वुजू के बाद क्या पढ़ते, है ना? इंशाल्लाह देखो नमाज है ना ऐसी चीज है जो जन्नत दिलाएगी। सबसे पहले आ, जो बदले का दिन होगा यौमुद्दीन, दीन यानी यौम मतलब दिन, और दीन मानी बदले का दिन, जजा और सजा का दिन। तो उस दिन सबसे पहले जो है अकाउंटेबल होगा इंसान वो नमाज होगा। अगर जिसकी नमाज सही उसका सब सही, जैसे हम कैसे ऊपर के चावल देखते पक गए क्या, तो नीचे के पक ही गएंगे चलो, तो उस तरह से जिसकी नमाज सही उसका सब सही, है ना? क्योंकि अनकरीब बताए ना कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आता है और कहता है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शख्स जो है वो दिन भर जो है नमाजें पढ़ता है और रात को चोरी करता है, मेरी कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है ये क्या माजरा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको पूछते हैं कि बार बार कि क्या वो नमाज पढ़ता है? तो कहा हाँ या रसूलुल्लाह जी वो बिल्कुल नमाज पढ़ता है। तो कहा फिर तो अनकरीब उसकी नमाज उसे हर बुरे काम से रोक लेगी। और अगर हम नमाज पढ़ के बुरे काम कर रहे तो हमें हमारी नमाज का जायजा लेने की जरूरत है कि सही नमाज पढ़ो, वक्त पे पढ़ो, वक्त पे पढ़ो। वक्त क्या है, जैसी नमाज का वक्त हुआ हाथ का काम पूरा करके पहले नमाज पढ़ लो, वरना अगर मौत की गाड़ी आई जो तो सवार होके जाना है तो बेनमाजी ना निकल जाए हम। तो हमें जैसे ही वक्त हुआ तो हाथ का काम पूरा करके, और इसीलिए देखो मर्द अफराद को ना जो 20 मिनट बाद जो है जमात शुरू होती है ना कि वक्त यानी तुम अपना सब सेटल करके ठीक से फिर नमाज के लिए आ जाओ। उसके बावजूद भी अगर हम सब सेटल करके 20 मिनट का वक्त दे उसके बाद भी हम मस्जिदों में नहीं जाते, मसाजिदें खाली रहेंगी तो लोग वीरान ही होंगे ना, क्या होंगे? मसाजिदें रोती होंगी कि हमारे में कोई पढ़ने ही नहीं आता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा दिल करता है कि मैं अपनी इमामत की जगह किसी और को खड़ा हूं और उन घरों को जाके आग लगा दूं जिसमें मर्द अफराद घर में नमाज पढ़ते। अल्लाह अकबर, क्या ही बुरा अमल है घर में नमाज पढ़ना, है ना? तो देखोगे अपने जो घर ऐसी जगह के मसाजिदें नजदीक हो वहां आसपास में और ये सब, ताकि आसानी हो। तो हम कितनी मामूली चीज सोचते हैं, अरे नहीं नहीं घर में पढ़ लिए तो कुछ नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना नापसंदीदा अमल है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, सरकार ने फरमाया कि मेरा दिल करता है कि आग लगा दूं उन घरों को जिधर मर्द अफराद घर में नमाज पढ़ते। तो मसाजिदों में भेजने की कोशिश करो घर में मर्दों को कि मसाजिदों में जाके नमाजें पढ़ो, मसाजिदों को आबाद करो, लोग आबाद होंगे इंशाल्लाह। आज हमारा क्या हाल है, क्यों फजर के वक्त दूसरे लोग जो वो उठते और जो है वो सारी जो हमारे लिए इनामत है वो हासिल कर रहे कि वो लोग सुबह उठते और ये, अरे सुबह का वक्त तो बरकत वाला है। सुबह किसी भी वक्त उठो या ना वो उठो, नमाज के लिए उठो। फजर की नमाज से क्या होता है कि इंसान की हिफाजत होती है ना, प्रोटेक्शन का वादा है अल्लाह ताला का कि जो फजर की नमाज पढ़ता है वो मेरे हिफ्ज़ अमान में रहेगा। तो फजर तो जरूर, और दूसरा कि ये ऐसी नमाज है फजर की 2 रकत सुन्नत कि एक मर्तबा साहबा ने कहा कि जो है जिहाद के माल से जो है इतना कुछ यानी बहुत कुछ हासिल हुआ फलां को, तो कहा कि तुम्हें इतना कुछ माल उसको हासिल हुआ, मतलब वो ये जो जिहाद में हमें जो माले गनीमत मिलता है ना, तो वो इतना माले गनीमत मिला कि वो खुशी खुशी सुनाने लगे। तो दूसरे साहबी को जरा मलाल हो गया कि इतना माले गनीमत उनको मिला। तो कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलां को इतना माले गनीमत मिला। तो कहा कि मैं तुम्हें इससे भी ज्यादा नफा देने वाली चीज ना बताऊं? कहा जी बताइए। तो कहा कि फजर की 2 रकात सुन्नत। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में हजर में कभी भी ये 2 रकात सुन्नत नहीं छोड़ी आपने। दुनिया में जो कुछ भी सूरज जब ये होता है तुलू होता है तो जिन जिन चीजों पे उसकी नजर पड़ती, रोशनी पड़ती, उससे भी ज्यादा वसी तुमको नेकियां मिलती, उससे भी बेहतर है 2 रकात नमाज, इतनी कीमती है फजर की नमाज। लेकिन हम लोग उस वक्त सारे के सारे सोए रहते, उठ के पढ़ लेंगे, कुछ बोलते नहीं हमको स्कूल के लिए बच्चों के उठना पड़ता, हम उस वक्त नहीं उठते, नहीं कोई एक्सक्यूज नहीं चलेगा। पुराने जमाने में तो ये अभी नौकरानियों से काम ले लेते हम लोग। पुराने जमाने में तो खुद हमारे जो है जन्नत की शहजादी हजरत फातिमा रदी अल्लाह तआला अन्हा कितनी मेहनत करती थी, फिर भी आपका क्या रवैया था
تو نمازوں سے کوئی کمپرومائز نہیں. جو نماز کا وقت ہے اس کے حساب سے اپنے کام کا ٹائم ٹیبل ارینج کرو کہ میرے فجر میں اٹھوں گی, میں نماز پڑھوں گی, پھر میرا جو بھی ہوگا بریک فاسٹ لے لوں گی, پھر میرے ظہر کے کیا معاملات ہے میرا یہ اس طرح سے. اگر کہیں سفر پہ نکل رہے ہو تو نماز پڑھ کے نکلو, یہ نہیں کہ وہاں پہنچ کے پڑھ لوں گی, نہیں. اگر بیچ میں انتقال ہو گیا تو بے نمازی چلے گئے, وضو سے رہنے کی کوشش کرو. دیکھو یہ چھوٹی سی زندگی ہے جس پہ ہم کو عمل کرنا ہے. اس کے بعد تو پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جنت میں تو ہم مہمانوں سے تو کام لیتے ہی نہیں ہے, اب تو صرف جنت کے میوے کھاؤ. کیسے کیسے باغات, کیا انعامات, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک سے جام کوثر حوض کوثر پیئیں گے, اور کیا وہاں کے یہ ہے. یہ دنیا میں کیا ہے لیکن آخرت میں کیا ملے گا. مومنوں کے اللہ فرماتے کہ ایسی چیزیں رکھی میں نے, ایسی نعمتیں جو کوئی آنکھ دیکھ نہیں سکتی, کوئی ذہن سوچ بھی نہیں سکتا. تو وہ حاصل کرنے کے لیے تھوڑا تو ہم کو یہ کرنا ہی پڑے گا نا. دنیا میں, دنیا آرام کی جگہ نہیں ہے. مومن کے لیے موت کے وقت تک کے جد و جہد ہے. اب پھر اس کے بعد کچھ چہرے ایسے ہوں گے جن پہ سیاہی چھائی ہوگی, یعنی وہ چہرے اتنے کالے پڑ جائیں گے, ہے نا. یہی لوگ ہیں وہ جو گنہگار کافر ہوں گے, ہے نا. وہ کن کے چہرے سیاہ پڑ جائیں گے, کالے پڑ جائیں گے, جو گنہگار ہوں گے, فاجر ہوں گے, ہے نا, اور جو کافر ہوں گے. تو اگر ہم بھی دیکھیں, دھیان رکھیں کہ ایسا نہیں کہ ہم نے کلمہ گو ہو گئے, کلمہ پڑھ لیے تو ہم تو بس جنت میں ہی جانے والے, ایسا نہیں سوچے. دیکھو جہنم کا دروگا مالک ہے نا, جنت کا دروگا رضوان, اور جہنم کا دروگا مالک. جب وہ دیکھا کہ کثرت سے جو ہے یہ جہنم میں آ رہے, تو پوچھا کہ ایسا کیا عمل ہے تمہارا, ایسے دنیا میں کیا کر کے آئے جو اتنی کثرت سے تم لوگ جہنم میں آ رہے ہو. تو کہیں گے کہ دنیا میں ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. اللہ اکبر, کتنا بڑا, کیا ہی بڑا نقصان ہے کہ 5 منٹ کی نماز نہیں پڑھنے سے جہنم میں کیسے کیسے عذاب سے دوچار کیا جائے گا. اللہ اکبر. آج ہمارے ذہنوں کو کیا ہو گیا ہے. جہنم کا مالک پوچھے گا کہ اتنی کثرت سے تم لوگ آ رہے ہو جہنم میں, تو ایسا کیا کرتے تھے دنیا میں. تو کہیں گے ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو ایک آگ جلا دی جاتی, یا بندہ نماز میں جاتا ہے یا آگ میں جاتا ہے نا. اور جو وقت ختم ہو گیا تو اس نماز کی تلافی زندگی بھر نماز پڑھنے سے بھی نہیں ہو سکتی. ہم نے جان بوجھ کے نہیں, ابھی نہیں پڑھتی ہوں, بعد میں قضا کر لوں گی, ایسا نہیں ہے. اگر قضا ہوتی تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں شہید ہوتے, کیوں آپ کھڑے ہو گئے نماز کے لیے کہ نہیں میں بعد میں پڑھ لیتے قضا, بعد میں جنگ پوری مکمل ہوگی تو پھر میں قضا کر لوں گا. نہیں, اسی لیے یہ سب کیا ہے, ہمیں انہی لوگوں سے تو سیکھنا ہے نا. یہ جو ہے ہمارے پنجتن پک کے پاک, اور یہ جو ہمارے ہے, ان سے ہم کو سیکھنا ہے کس طرح سے نماز کا احترام کیے, کہ نماز میں کھڑے ہو گئے, جنگ چل رہی ہے لیکن نماز میں کھڑے ہو گئے. آج ہم چھوٹی چھوٹی بات کو لے کے نماز چھوڑ دیتے. تو یہ جو میں نے بتائی, تو یہ سورہ میں یہ ہے جو میں نے بتائی, وہ بس اتنا ہے. اب میں ورڈ ٹو ورڈ سمجھاؤں گی, تھوڑا سا فاسٹ لوں گی کیونکہ ابھی میں سمجھا چکی ہوں کہ ہے کیا اس میں. ٹھیک ہے, ابھی دیکھو سورہ عبسہ یعنی تیوڑی چڑھانا, چہرہ بنانا, فراؤننگ کرنا. عبسہ بسم اللہ الرحمن, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن. جب بھی ہم قرآن مجید پڑھے تو ہم تعوذ ضرور پڑھے اور تسمیہ ضرور پڑھے. تعوذ از اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اور تسمیہ از بسم اللہ الرحمن الرحیم, ہے نا. اب جو ہے میں بتائی نا, حضرت عبداللہ بن ام مکتوم کے بارے میں یہ ہے سورہ, اور یہ واقعہ سنا یہ ہے. اور پھر بس اس میں تھوڑا سا جو ہے بیچ کا یہ ہے کہ کس طرح سے مطلب جو نئی عمل کرو بولے تو وہ میں بھی لے لیتی ہوں, کیا ہے سمجھ میں آ جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبسہ وتولا, عبسہ تیوری چڑھائی, فراؤننگ کے, یعنی وتولا منہ موڑ لیے. عبسہ وتولا کون, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فراؤننگ کی اور منہ موڑ لیے. کس سے, ان جاءہم العامہ, ان جاءہ العامہ, ان مطلب کی آیا ان کے پاس, عامہ ایک اندھا نابینا, وما اور کیا, یدریک لعلہ یزکا, اور کیا خبر ہے آپ کو شاید وہ یزکا سنور جاتا, او یذکروا فتنفعہ الذکریٰ, یا نصیحت مانتا اسے نفع پہنچانے والا, یا نصیحت کرتا. دیکھو جو آپ سے وہ نصیحت یہ کرتا, نفع پہنچتا اس کو, میں نے بتائی نا, جیسے یا نصیحت مانتا, آپ کی نصیحت مانتا,
اسے نفع پہنچاتا. نصیحت کرنا, آپ جو نصیحت کرتے تو اس کو نفع پہنچاتا وہ نصیحت. وَأَمَّا مَنِ اسْتَغْنَىٰ, جو جس بے پرواہی کی, اور جو جس لوگوں نے بے پرواہی کی, فَأَنْتَ لَهُ تَصَدَّىٰ, فَأَنْتَ تو آپ نے, فَأَنْتَ لَهُ اس کے لیے, تَصَدَّىٰ فکر کرتے ہو, جو کیا ہے, من استغنا, جو irresponsible ہے, بے فکر ہے, ان کے لیے تم یہ فکر کرتے ہو. فَأَنْتَ لَهُ تَصَدَّىٰ تو آپ ان کے لیے فکر کرتے ہو. وَمَا عَلَيْكَ إِلَّا الْيَزَّكَّىٰ, وَمَا اور نہیں, عَلَيْكَ آپ پر, اللہ اگر نہ, یزکا اگر وہ سنورے, آپ کے اوپر نہیں ہے کہ وہ سنورے, اگر وہ نہیں بھی سنورے تو آپ کے اوپر کوئی بلیم نہیں آئے گا. وَأَمَّا مَن جَاءَكَ يَسْعَىٰ, اور جو, وَأَمَّا اور جو, من جو, جَاءَكَ يَسْعَىٰ آیا آپ کے پاس, یسعا دوڑتا ہوا. کون آئے؟ عبداللہ ابن مکتوم, نابینا صحابی تھے, وہ دوڑتے ہوئے آئے. وَهُوَ يَخْشَىٰ اور وہ ڈرتا ہے, اور وہ ڈرتا ہے. فَأَنْتَ تو آپ نے, عنہ تلہا اس سے تغافل کرتے ہیں, یعنی اس کی طرف, ان کی طرف سے آپ تھوڑا سا یہ ہو جا رہے, irresponsible, یعنی تغافل کرتے, یعنی تھوڑا سا آپ نے فیس بنائے نا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ موڑ لیے, تو کیا آپ انہو اس سے, فانگتا میں نے بتائی نا, فانگتا مطلب تو آپ, انہو اس سے, تلہا تغافل کرتے, کلا ہرگز نہیں, انہا تذکرہ یا تو نصیحت, فمن شاء ذکرہ پڑھیں گے پھر تو, سو جو چاہے اس سے نصیحت قبول کرے, ہرگز نہیں وہ تو نصیحت, فمن شاء اور ذکرہ سو جو چاہے اس سے نصیحت قبول کرے. نصیحت کیا ہے؟ نصیحت سے منی ہے قرآن مجید, ہے نا, کہ جو چاہے وہ قرآن مجید پہ عمل کرے. فی صحف مکرمہ, اور اس کا مطلب کیا ہے, فی صحف مکرمہ یعنی لوح محفوظ, جس طرح اور چیزیں لوح محفوظ میں حفاظت سے ہے, اسی طرح جو قرآن مجید بھی لوح محفوظ میں حفاظت سے ہے نا, باعزت. اور صحیفے, یہ وہی قرآن مجید کے بارے میں بات ہو رہی ہے. مرفوعتم مطہرہ, اور اگر پڑھیں گے مرفوعتم مطہرتم بأیدی سفرہ, یعنی بلند مرتبہ انتہائی پاکیزہ ہاتھوں میں لکھنے والے. یہ فرشتوں کی بات ہو رہی ہے کہ کس طرح جو ہے فرشتوں نے, یعنی لوح محفوظ میں قرآن ہے اور اس کے اوپر وہ لوگ مقرر ہے قرآن کو سنبھالنے کے لیے, فرشتے لوح محفوظ میں, ان فرشتوں کی بات ہو رہی ہے. بِأَیْدِی سَفَرَہ ہاتھوں میں لکھنے والے, کِرَامٍ بَرَرَہ بزرگ نیکوکار. اب یہ قرآن مجید کی بات ہو رہی ہے کہ اس پہ عمل کرے, جو لوح محفوظ میں اور چیزیں, اس پہ قرآن بھی حفاظت سے محفوظ ہے, اور جو ہے وہ اس پہ فرشتے جو مقرر ہے. اور قتل الانسان ما اکفرہ, مارا جائے انسان کیسا ناشکرا, کیسے ناشکرا انسان. آج ہمارے لیے یہی کافی ہے کہ ہم اشرف المخلوقات بنائے گئے, کہ ہم کو بلی, کتا, چینٹی, بندر نہیں بنا دیا. اللہ تعالیٰ نے اشرف الامہ بنائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بنے, اور اشرف الجنہ بنائے کہ ہم کسی مومن کے گھر پیدا ہوئے. یہ ہمارے ہاتھ میں تو نہیں تھا, یہ تو اللہ تعالیٰ نے, یہی کافی ہے ہمارے لیے. تو اس لیے خاص کھانے کے بعد شکر ادا کرے, ہمیشہ گناہ معاف ہوتے اس سے. من ای شئین خلقہ, من منی سے, کس چیز سے اسے پیدا کیا, من نطفہ نطفے سے, ہے نا. اللہ نے فرمایا کہ کیسا انسان ناشکر ہے, اور دیکھے کہ ہم نے اسے کس چیز سے پیدا کیا, نطفے سے. خلقہ فقدرہ اس کو پیدا کیا, پھر اس کی فقدرہ یعنی اس کو ٹھیک ٹھیک ماں کے پیٹ میں بنایا, پھر اس کی تقدیر لکھی. بعض مفسرین بتاتے ثم السبیل یشرح, پھر وہ راہ اس کو آسان کر دی. بعض مفسرین بتاتے کہ اس کی ٹھیک ٹھیک شکل بنائی پھر ہم نے ماں کے پیٹ میں. اور بعض کا اجماع یہ کہتا ہے کہ تقدیر کے بارے میں کہا گیا, کس طرح ہم نے اس کی تقدیر بنائی. پھر ثم السبیل یسرہ, پھر راہ آسان اس کے لیے کر دیا. اس میں مفسرین کے دو طرف اشارے ہیں کہ راہ آسان کر دیا, مطلب ایک تو یہ کہ ماں کے پیٹ تنگ جگہ سے بچے کو نکلنا آسان کر دیا اللہ تعالی نے. ایک یہ ہے کہ دنیا میں جب بھیجا تو جینا آسان کر دیے,
جو جو اسے زیادہ راہ جو لگتی تھی، جو ان کو لگتی دنیا میں، تو اللہ نے وہ مہیا فرما دی. دونوں ترجمے ہیں، مطلب دونوں چیز اس میں یہ ہے کہ تم دو چیزیں اللہ نے اس میں بتائی ہے کہ ایک تو یہ کیا آسان کر دیا، آسانی سے مراد تمہارا ماں کے جو تنگ جگہ سے بچے کو نکالنا اللہ نے آسان کر دیے اور دنیا میں آنا اس کے لیے. اور دوسرا کہ مفسرین بتاتے کہ دنیا میں آنے کے بعد رہنا آسان کر دیے، کہ چیزیں اس کے لیے مہیا کر دی جو اسے ضرورت کی ہے. ثم اماتہ فاقبرہ، پھر اسے مردہ کیا، پھر اسے قبر میں پہنچایا. پھر ہم مرتے نا، جب پیدا ہوتے نطفے سے اور پھر جو اس کے بعد ہم مرتے ہیں، تو ثم اماتہ فاقبرہ، پھر اسے مردہ کیا، پھر اسے قبر میں پہنچایا. ثم، پھر اذا شاء انشرہ، پھر جب چاہا اسے نکالا. دیکھو آخرت کے دن ہمیں نکالا بھی جائے گا نا. پھر کلا، ہرگز نہیں، لما، ابھی تک، یقدی، پورا کیا، ماں، جو امرہ، اس کو حکم دیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں دیا ہے تو اللہ فرماتے اس حکم کو پورا نہیں کیا اب تک. تو یہ کافروں کی بھی بات ہو سکتی ہے کہ وہ لوگ نے یہ حکم پورا نہیں کیے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہماری بھی، ابھی دیکھو اللہ تعالیٰ کا حق کون پورا ادا کر سکتا ہے؟ جیسے اللہ تعالیٰ تعریف کے لائق و زیبا ہے، اس طرح سے ہم اللہ کی تعریف کر سکتے ہیں. کون ہے جو اللہ کا امر پورا کرا ہوگا؟ یہ اس بارے میں فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، بس دیکھیے کہ آپ انسان دیکھے اپنے کھانے کی طرف، ہے نا. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ، یعنی دیکھے انسان کیا، إِلَىٰ، طرف، کس کی، طَعَامِهِ، طَعَامِهِ، اپنے کھانے کی طرف. انا، کہ ہم، صببنا الماء صبا، کہ ہم نے اوپر سے ڈالا کیا، پانی. ماء یعنی عربی میں پانی کو ماء کہتے ہے نا. صبا، گرتا ہوا. ثم سققنا الارض شقا، اب دیکھو شقق، پھر ثم، پھر شققنا، پھاڑا، چیرا ہم نے، الارض، زمین کو، شقا، پھاڑ کر، ہے نا. پھر اس میں سے اناج نکلتا ہے. فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا، پھر اس نے اگایا اس میں غلہ، غلہ یعنی راشن جو ہے. وَإِنَابًا وَقَضْبًا، اور انگور اور ترکاری. وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا، اور زیتون اور کھجور. وَحَدَائِقَ غَلْبًا، اور باغات یعنی گھنے. وَفَاكِهَةً وَأَبًّا، اور میوہ اور چارہ. مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ، یعنی کیا، متاعًا یعنی سامان، کھانے پینے کا، لکم تمہارے لیے، وَلِأَنْعَامِكُمْ یعنی تمہارے چوپائے کے لیے. تمہارے یعنی جو چارہ کون کھاتے، چوپائے کھاتے نا، ہمارے بھیڑ بکری یہ سب چوپائے ہوتے نا، جو کیٹل ہماری ساری وہ. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، پھر جب آئے کان پھوڑنے والی، یعنی قیامت کی بات ہو رہی ہے. یوما، جس دن، یفر المرء من اخی، دیکھو یفر کیا، بھاگے گا، مرء آدمی، من سے، کس سے، اخی، اپنے بھائی سے. اس دن جس دن اپنے بھائی سے آدمی بھاگے گا. وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ، اور ماں سے اور اپنے باپ سے. بھائی سے ہی نہیں بھاگے گا، اپنے ماں باپ سے بھی بھاگے گا. وَصَاحِبَتِهِ، اور اپنی بیوی سے. وَبَنِيهِ، اور اپنے بیٹوں سے. لِكُلِّ أَمْرٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، یعنی واسطے ہر ایک آدمی ان میں سے اس دن اپنی فکر کے حالات میں ہوگا. شأن مطلب فکر یا حالات، اس حالات میں، فکر کے حالات میں رہے گا، اسے کافی ہوگا. یغنی یعنی اسے کافی ہوگا، یعنی اتنی فکر اس کو لائب ہوگی کہ ایک دوسرے سے بھاگیں گے. وجوہ یومئذ مسفرہ، بہت چہرے اس دن مسفرہ، چمکتے ہوں گے. ضاحکۃ مستبشرہ، کیا ہے، ہنستے، خوشیاں مناتے. وجوہ یومئذ علیہا غبرہ، یعنی اور بہت چہرے اس دن علیہا، ان پر غبار ہوں گی، دھول وغیرہ. اور یہ ترحقھا قطرہ، چھائی ہوئی سیاہی، غبار جیسے تھے نا، ریتی مٹی، اس میں کالے چہرے ہوئیں گے اس میں. اولئک، یہی لوگ، ہم الکفار
कफरतुल फजर, है ना, यानी काफिर और फाजिर। देखो गुनहगार भी हैं इसमें, जिनके चेहरे काले पड़े रहेंगे, और काफिर भी। तो हम ये नहीं सोचे कि हम मोमिन है, तो मैंने फिर से बोल रही हूँ इसलिए कि हम अपने ऊपर भी आयतें रख के देखें। वमा अलैना इल्लल बलाग व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।